بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل جانور منڈی پی کے, اور میں اس وقت موجود ہوں مویشی منڈی ڈولی شاہ ضلع جھانگ. یس دوستوں, آپ دیکھ رہے ہیں میں اس وقت چھوٹی بچیاں جو ہوتی ہیں آسٹریلین فریزن کراس, ولائتی کراس, اور جو جرسی کراس ہوتی ہیں ان کے پاس موجود ہوں. لیکن اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ پہلی دفعہ ہیں تو پلیز سبسکرائب کر لیں, کیونکہ وہ بالکل فری میں ہوتا ہے, اور ساتھ میں بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہر روز آنے والی ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو موصول ہو سکے. تو میں اس وقت مویشی منڈی ڈولی شاہد جو کہ ضلع جھانگ میں لگتی ہے, یہ جھانگ سے کوئی 17-18 کلومیٹر کے فاصلے پہ ملتان روڈ کے بالکل اوپر اڈا ڈولی شاہد وہاں پہ لگتی ہے. تو آپ کو دکھاتے ہیں پھر بھائی سے ان کے بارے میں معلومات بھی لیتے ہیں, لیکن آپ ہمارے ساتھ رہیے. چلیں بھائی سے اس کے بارے میں معلومات لیتے ہیں. بھائی جان, بھائی کتنا ریٹ؟ 38,000. یہ کہڑی نسل ہے؟ ولائتی کراس. اس دا اے وی ولائتی کراس ہے نا؟ جی ہاں. اے دا کتنا ریٹ ہے؟ 40,000. تے اس تو اگلی دا؟ او دا 36,000. یہ ولائتی کراس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا 40,000 بتا رہے ہیں, اور اس کا 36,000. یہ چھوٹی بچیاں ہیں جو کہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, تو ان کے ریٹ بھی تھوڑے مناسب ہوتے ہیں. یہ ایسے بھائی مانگ رہے ہیں لیکن یہ کم ریٹ پہ مل جائیں گے. یہ 28-30,000 تک مل جائے گی. ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے. چلے مزید آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتے ہیں. یہ بھی ولائتی کراس میں ہے. یہ 40-45,000 تک مل سکتی ہے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت بچیاں یہاں پہ کھڑی ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں. دوستو یہ مویشی منڈی ڈولی شاہد ہے. اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مزید بھی بھائی سے کچھ ریٹ وغیرہ پوچھتے ہیں ان کے. یہاں پہ ہر نسل کی, ہر قسم کی, ہر سائز کی, ہر عمر کی بچیاں مل جاتی ہیں. چلیں اس کا معلومات لیتے ہیں بھائی سے. بجنے کا کتنا ریٹ ہے؟ اس کا 56,000. صحیح ہے. یہ دا ریٹ تھوڑا زیادہ کیوں ہے؟ کوئی اور نسل دی یا یہ کہڑی نسل ہے؟ اچھا, یہ مزید کتنے ریٹ زیادہ مانگ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ یہ دوسری سے تھوڑی نا ڈفرینٹ ہے, مطلب مختلف ہے. یہ 40,000 تک مان سکتی ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ ان کے پاس یہ بہت خوبصورت بچی کھڑی ہے. تو اس کے بارے میں اس کا ریٹ پوچھتے ہیں بھائی سے. بھائی ابھی کال کر رہے ہیں تو جیسے ہی فری ہوتے ہیں تو اس کے بارے میں معلومات لیتے ہیں. کیوں بھائی جان, اس بچی کا کتنا ریٹ ہے؟ 60,000. ڈرنا نہیں ہے یار, نہ کر. تو بھائی اس کا 60,000 مانگ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے بڑی خوبصورت بچی ہے. تو آپ اگر لینا چاہیں گے تو پیار محبت یہ مزید کر دیں گے. یہ تقریباً کوئی 40-45,000 تک آپ کو مل سکتی ہے. اگر ویڈیو پسند آیا تو دوستوں کے ساتھ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور آپ اگر ہمارے چینل پہ پہلی دفعہ ہیں تو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے.